السلام علیکم، ایسیسریز بھائی سبحان کی جانب سے ایک دفعہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم ریویو لائے ہیں Hw16 اسمارٹ واچ کا. باکس سے اسٹارٹ کرتے ہیں. اس کا باکس ہے کافی سمپل باکس ہے. اس کا پیچھے بیک سائڈ بھی ساری اس میں خالی ہے، سائڈس بھی خالی ہیں. ایسے اوپر ہمیں Hw16 لکھا ہوا ملتا ہے. اب اس کی اوپننگ کرتے ہیں. کافی اسموتھلی اس کا باکس اوپن ہو گیا اور سامنے ہمیں واچ ملتی ہے. اس کو ہم نکال لیتے ہیں اور سائڈ پہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں نیچے کیا ملا ہے. دیکھیے کافی اچھی اس کی پیکنگ ہے اور نیٹ پیکنگ جسے کہہ سکتے ہیں. یہاں پہ ہمیں ملتا ہے اس کا اسٹریپ جو کہ مٹیریل وائز کافی اچھا ہے. اور ہمیں یہ واچ سلور کلر میں ہے اور ہمیں اسٹریپ اس کا گرے مل رہا ہے. ادر وائز ہمیں جو ہے اسمارٹ واچز جو سلور ہوتی ہیں ان کے ساتھ وائٹ اسٹریپ مل رہا ہوتا ہے. یہ دیکھیے سلور کلر کی واچ ہے اور اس کے اسٹریپ ساتھ میں گرے یا سلور آپ کہہ سکتے ہیں. یہ دیکھیے اور ادر وائز ہمیں وائٹ اسٹریپ مل رہا ہے. ہمیں اس میں چارجر دیکھتے ہیں، میگنیٹک پن چارجر مل رہا ہے جو کافی اس کی گرپ اچھی ہوتی ہے. آگے میں آپ کو دکھاؤں گا بھی. اور ہمیں اس کے ساتھ مل جاتا ہے مینیو اور آئی گیس اس میں بھی ویئر فٹ پرو ایپ ہی ہوگا Hw22 اور Hw12 کی طرح. ابھی دیکھ لیتے ہیں ہم یہ. اور جی ویئر فٹ پرو آپ دیکھ سکتے ہیں ایپ، اس میں وہ انسٹال ہوگا. اب ہم چلتے ہیں واچ کی طرف. اس کو ہم شیٹ کو ہم اتار دیتے ہیں اور یہ تھوڑی سی آپ اسکرین پہ آئی گیس میں لیے ایک منٹ میں اس کو صاف کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے کافی، یہ دیکھیے خوبصورت بنی ہوئی یہ واچ. پیچھے کی طرف سے آپ دیکھ سکتے ہیں سارے میں ٹچ دیا ہوا ہے. ہم اس میں آپ کو میگنیٹک جو میں کہہ رہا تھا میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں. اس کی گرپ یہ دیکھیے کافی اس کی، یہ دیکھیے کافی اس کی اچھی پکڑ ہے. اور اب ہم چلتے ہیں واچ دیکھتے ہیں آن ہے یا نہیں. جی یہ آن ہو گئی ہے اور اس پہ ہم اسٹریپس لگا کے دیکھتے ہیں. ساتھ میں اسٹریپس بھی دیکھ لیتے ہیں لگا کے. یہ دیکھیے گا، یہ دیکھیے ہم نے اسٹریپ اس کا انسٹال کر دیا ہے. دوسرا بھی لگا دیتے ہیں. یہ دیکھیے گا فٹ ہو گیا اسٹیپ اس میں اچھے سے. اب ہم واچ دیتے ہیں. اس میں ہم صحیح ہو گیا، کراؤن اس کا ورکنگ ہے اور اس طرف سے یہ آ رہا ہے. اوپر سے ہمارے پاس آئی گیس وہی مین سیٹنگ جو ہم آپ کے اوپر سے آ رہے ہیں، برائٹنیس ٹرن آن آلویز. اوکے اور سیٹنگس کا آپشن آ رہا ہے ہمارے پاس، جو سیٹنگز دی گئی ہے. یہ واچ کافی Hw22 سے ملتی جلتی ہے. سائز بھی اس کا Hw22 جتنا ہے. اور میسج آ رہے ہیں نیچے سے اور ہم دیکھتے ہیں. اس میں سیٹنگ مینیو میں جاتے ہیں. اس میں کسٹمائز فیس بھی ہوتے ہیں اور انسٹالڈ بھی ہیں 6 سے 7 واچ فیسز. اور ٹچ آپ اس کا دیکھ سکتے ہیں، کافی بہتر اس کا ٹچ ہے. سیم یہ سیم Hw22 جیسی ہے اور یہ نیا ماڈل ہے اس کا. اس میں آپ کو وہی آپشن جو Hw22 والے، کلاک، کیلکولیٹر، کالز، میوزک، کیمرہ، ٹیمپریچر، یہ کیا چیز ہے، بلڈ پریشر، واچ آن آف، ایکسرسائز اور ٹائمر، سارے فنکشنز آپ کو وہی والے مل جاتے ہیں. ہم اس میں دیکھتے ہیں واچ فیسز. 1 2 3 4 5 6 اس میں انسٹال ہیں. اس کے علاوہ آپ کسٹمائز اس میں ڈال سکتے ہیں واچ فیسز. کافی پریمیم لک ہے اس واچ کا. آپ ہمارا پیج وزٹ کر سکتے ہیں انسٹاگرام پہ اور واٹس ایپ کے تھرو اس نمبر پہ بھی آپ ہم سے آرڈر کر سکتے ہیں. ہمارا پیج ہے سسیل بھائی سبحان کے نام سے انسٹاگرام پہ. کافی ورائٹی ہے پروڈکٹس کی ہمارے پاس، آپ وزٹ کر کے دیکھیں. ایئر پوڈز، سیمسنگ بڈ، اسمارٹ واچز، رنگ لائٹس، ٹرائی پوڈ اسٹینڈ، ایپل آئی فونس اور لیمپ اسپیکرز، ہیڈ فونس، کافی طرح کی ایسیسریز آپ کو وائڈ رینج میں، وائڈ ورائٹی آپ کو مل جائے گی. پاور بینکس
आप हमारा पेज विजिट करें और हम अपने कस्टमर्स को 10% ऑफ देते हैं सेकेंड बाइंग पे। अगर आप हमसे कोई चीज़ दूसरी दफ़ा बाय करें स्ट्रेट 10% ऑफ। देखिए तो ये W22 का स्मॉल रिव्यू था। डिटेल रिव्यू हम इस वजह से नहीं बनाते, कस्टमर जो है या व्यूअर्स जो है बोर हो जाते हैं, तो जितना शॉर्ट हम कर सकते हैं हम उसको इतना शॉर्ट करके बनाते हैं। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।